کیا خلائی مخلوق پہلی مرتبہ پاکستان کی زمین پر آ پہنچی؟ سینکڑوں کلومیٹر تک جنوبی پنجاب کے لوگوں نے آسمان پر کیا دیکھا تھا؟ 11 اور 12 ستمبر کی درمیانی رات کیا ہوا تھا کہ اچانک زمین پر اچانک بہت زیادہ روشنی ہو گئی؟ آج کی ویڈیو میں کچھ حقائق آپ کے سامنے رکھیں گے، کچھ ایسی سی سی ٹی وی فوٹویج آپ کو دکھائیں گے جس میں پر اسرار طور پر دیکھا جا سکتا ہے کہ زمین پر اچانک بہت زیادہ روشنی ہو گئی۔ اصل یہ حقیقت کیا تھی اور اس طرح اچانک زمین پر روشنی کیوں ہوئی؟ کیا خلائی مخلوق پاکستان کے لوگوں پر حملہ کرنے والی تھی؟ آج کی ویڈیو میں تفصیل سے بتائیں گے۔ جن لوگوں نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیں۔ دوستو، 11 اور 12 ستمبر کی درمیانی رات بہاولپور اور جنوبی پنجاب کے لوگوں نے تقریباً رات 1 بجے ایک ایسا آگ کا گولہ دیکھا جسے دیکھ کر لوگ ششدر رہ گئے۔ یہ پاکستان میں پہلی مرتبہ ہوا تھا جب اچانک سے سینکڑوں کلومیٹر تک ایک آگ کا گولہ دیکھا گیا جس نے پاکستان سمیت دنیا بھر میں یکدم اتنی روشنی کی کہ لوگ چونک گئے، جیسا کہ یکدم دن ہو جاتا ہے۔ اس سارے واقعے کی سی سی ٹی وی فوٹویج بھی کیمراز میں ریکارڈ ہو چکی ہیں۔ یہ انتہائی خطرناک لمحہ تھا کہ پاکستانی لوگ یہ دیکھ کر ڈر چکے تھے۔ جن لوگوں نے یہ لمحہ دیکھا وہ ششدر رہ گئے، اور جو لوگ سوئے ہوئے تھے وہ اس کی آواز سن کر اٹھ کر بیٹھ گئے۔ کئی لوگوں نے تو مدد کے لیے 11, 22 اور 15 پر کال بھی کر دیں، کیونکہ یہ لمحہ ان کے لیے بہت ہی عجیب تھا اور زندگی میں پہلی مرتبہ ایسے ہوا تھا۔ ایسے لگتا تھا کہ جیسے کوئی خلائی مخلوق آسمان سے جو ہے وہ زمین پر اتر آئی ہو۔ دوستو، اب یہ حقیقت کیا تھی؟ کیا واقعی خلائی مخلوق زمین پر اتر آئی تھی یا کوئی اور واقعہ تھا؟ دوستو، اس سے پہلے بھی دنیا کے مختلف حصوں میں مختلف آگ کے گولے زمین کی طرف آتے ہیں جو کہ زمین پر اچانک سے روشنی کر دیتے ہیں۔ پاکستان کے صوبہ پنجاب کے مختلف علاقوں میں یہ سارا منظر دکھائی دیا جسے دیکھ کر لوگ بہت زیادہ پریشان ہوئے۔ وہ سمجھ رہے تھے کہ کوئی ایسا خلائی مخلوق نے حملہ کر دیا ہے جس کے باعث یکدم اتنی روشنی ہو گئی ہے۔ آگ کا وہ گولا جس نے اچانک سے زمین کو بالکل جیسے دن کی روشنی ہے ویسے کر دیا تھا۔ مختلف سی سی ٹی ویز کیمرہ میں یہ ساری ریکارڈنگ ہو چکی ہے، اور اس کی آواز ایسے تھی جیسا کہ کوئی خلائی مخلوق کا جہاز جو ہے وہ زمین پر اتر آیا ہو۔ دوستو، یہ پاکستان کے علاقوں میں پہلے بھی کئی مرتبہ ہو چکا ہے۔ سائنس اسے جانچنے کی کوشش کر رہی ہے کہ آخر یہ ایسا کیا ہے۔ اسے پہلے بھی شہاب ثاقب کے مختلف چیزیں جو ہیں وہ زمین پر آ گرتی ہیں جن کی روشنی کافی حد تک تیز ہوتی ہے، جو کہ زمین پر سفید چادر اوڑھ دیتی ہیں۔ اس کی آواز بھی بہت زیادہ تیز اور خوفناک تھی، جس کی وجہ سے لوگ اسے سن کر بہت زیادہ پریشان ہوئے اور انہوں نے سمجھا کہ شاید خلائی مخلوق نے حملہ کر دیا ہے۔ لیکن اس وقت کچھ بھی ایسا عمل نہیں تھا، نہ ہی کسی نے کوئی ایسی چیز دیکھی جو کہ خلائی مخلوق کی صورت میں ہو۔ اچانک سے وہ گولا زمین کی طرف آیا اور پھر وہ واپس چلا گیا۔ لوگوں کے لیے سب کچھ حیران کن تھا، اسی لیے لوگ بہت زیادہ سہمے ہوئے تھے، کیونکہ لوگوں نے ایسا واقعہ زندگی میں کبھی نہیں دیکھا تھا۔ کمنٹ سیکشن میں آپ نے ضرور آگاہ کرنا ہے کہ آج کی ویڈیو کیسی لگی اور آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آخر اس کے پیچھے کیا راز تھا۔